अस्सलाम वालेकुम। मैं रियाज अहमद इस वक्त मौजूद है अलीगढ़ शहर के अंदर एक बहुत ही अजीम शख्सियत, और अगर तालीम के मामले में कही जाए तो मैंने काफ़ी लोगों से मुलाकात की, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स, डॉक्टर, रिसर्च स्कॉलर्स, जिसमें कोई सानी नहीं है आपका। हमारे साथ मौजूद है अजीम शख्सियत की शक्ल में डॉक्टर राहत अबरार साहब, जो कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के एक्स PRO भी हैं और काफ़ी खिदमत दी है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को। तो डॉक्टर साहब, आपका खैर मकदम है हमारे चैनल। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, मैं इस वक्त एक सीरीज़ के तहत मैंने काफ़ी लोगों से इंटरव्यू किया है और काफ़ी वक्त से आपका यह कीमती वक्त चाह रहा था। तो ये हमारी एकेडमिक जर्नी पे एक सीरीज़ चल रही है, जिसमें तहत मैं चाहता हूँ कि आप अपने एकेडमिक जर्नी पे एक रोशनी डालें। मैं एक ऐसे गांव में पैदा हुआ जहां आमद-रफ्त का बहुत उम्दा निज़ाम नहीं था, लेकिन आमों के लिए मशहूर था। उसका नाम रटौल है, जो मेरठ ज़िले में था, अब बागपत ज़िले में है जी। खिकड़ा तहसील में। और मेरे गांव का जो आम है वो पाकिस्तान गया और मेरे दादा के नाम पर अनवर रटौल के नाम से मशहूर हुआ, और वहाँ से पूरी दुनिया में वो आम इस्तेमाल होता है माशाल्लाह। तो वहाँ से तो मैंने अपना जाए पैदाइश मेरी रटौल है। फिर क्योंकि मेरे वहाँ कोई बहुत उम्दा निज़ाम नहीं था, तो मैं अपनी ननिहाल संगमराव आ गया, जो अलीगढ़ ज़िले में था, हाथरस ज़िले में है। वहाँ एक कॉलेज था, मुज़म्मिल इस्लामिया इंटर कॉलेज, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जो दूसरे वाइस चांसलर थे जी। और अलीगढ़ के सबसे मुहैयर लोगों में थे नवाब मुज़म्मिल खां। उस कॉलेज में मुझको पढ़ने का मौका मिला। 10वीं तक मैंने वहाँ तालीम हासिल की। और हर मुसलमान की, नौजवान की ये ख्वाहिश होती है कि वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल। बेशक। लिहाजा उस ज़माने में जो सिस्टम था, उसमें पूरी यूनिवर्सिटी जो है वो यूनिवर्सिटी का हिस्सा होती थी। जी। तो पहली यानी 11वीं जिसको क्लास कहिए, उसमें मेरा दाखिला हुआ, मैं यहाँ पढ़ा। और उस वक्त 11वीं के बाद 3 साल का ग्रेजुएशन कोर्स होता था, 10+1+3 इस तरह से था। अब यूनिवर्सिटी का निज़ाम बदल गया है। अब 10वीं के बाद 11वीं और 12वीं के लड़कियों का और लड़कों का अलग कॉलेज बन गए हैं, और ग्रेजुएशन का ज़ाहिर है अब यूनिवर्सिटी ग्रेजुएशन से शुरू होती है। जी। मुझे अपने तालिब इल्मी के दौर में अलीगढ़ में, ज़ाहिर अलीगढ़ एक अहम जगह है, बेशक। तो जिन लोगों ने मुझे को नज़र आया, एक हिंदी के बहुत बड़े स्कॉलर थे, उनका नाम था शर्मा जी, जी शर्मा। तो वो यहाँ मेरे गांव के पास के थे, उनसे मेरा ताल्लुक़ था। दूसरा बड़े मशहूर मवर्रिख़ थे खलीक़ अहमद निज़ामी साहब, वो मेरठ में एक कॉलेज में पढ़ा चुके थे, फिर वो यहाँ आए थे, तो मेरे वालिद से ताल्लुक़ था। तो ये अलीगढ़ में जब आया तो इन 2 बुज़ुर्गों से वो था, जो 2 अपने, एक हिंदी का बहुत बड़ा माहिर था और एक हिस्ट्री के। वहाँ पढ़ने के बाद में कुछ ख्याल हुआ कि जब हमने अलीगढ़ में पढ़ रहे हैं तो हमें बुनियादी तौर पर इस इदारे के बानी दरसगाह सर सैयद अहमद खां के मुतालिक पढ़ना चाहिए। वो पढ़ा, तालीम हासिल की। मैंने इत्तफाक से BA किया है, B.Ed भी किया, M.Ed किया, MA किया, फिर PhD किया। माशाल्लाह। तो उसके बाद 84 में मैं यूनिवर्सिटी में आ गया। सैयद हामिद साहब के ज़माने में मैंने तालिब इल्मी की थी और उनके दौर में ही मेरा नौकरी लगी। तकरीबन मैं ये कह सकता हूँ कि मैंने 50 साल से ज़ायद का जो वक्त है, आधी सदी, वो अलीगढ़ में गुजारी है, एक तालिब इल्म की हैसियत से, एक मुलाजिम की हैसियत से। एक चीज़ जो मुझे एहसास होती है, जिसकी वजह से मैं इससे बात करता हूँ, हमारे दौर में, तालिब इल्मी के दौर में, कोई तालीमी मियार तो बहुत बुलंद नहीं था, लेकिन एक चीज़ थी कि हर तालिब इल्म में और हर टीचर में और यूनिवर्सिटी की बिरादरी में एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग और सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन बहुत था। एहसास वाबस्तगी और एहसास शराकत। आप जिस इदारे में हैं उससे आपकी वाबस्तगी क्या है और क्या आपकी शराकत है, इन्वॉल्वमेंट क्या है, उस चीज़ की मैं बहुत शिद्दत के साथ कमी महसूस करता हूँ। अब तालिब इल्म जो यहाँ आता है उसमें कमी हमारी है कि हमने उन तालिब इल्मों को सही तरीके से गाइडेंस नहीं दी, सही तरीके से उनकी रहनुमाई नहीं की। अब वो तालिब इल्म जो है उसको ये भी नहीं पता होता, अगर मिसाल के तौर पर वक़ार उल मुल्क हॉल में रह रहा है तो उसका नाम है BM हॉल, छोटा सा रखा है, तो वक़ार उल मुल्क की ज़िंदगी के बारे में पता नहीं होता। अगर वो हबीब हॉल में रह रहा है तो प्रोफेसर हबीब के बारे में पता नहीं होता, खुद बानी दरसगाह के बारे में। हम 17 अक्टूबर को यौम सरसैयद तो मनाते हैं। आज पूरी दुनिया में अलीगढ़ के उलमाए जो है वो छाए हुए हैं, सरबराहान ममलकत भी रहे और बड़े बड़े अहदों पर रहे और तरक्की की है इदारे ने भी और उसके तालिब इल्मों ने भी। लेकिन हमें जब तक अपने मादर दरसगाह से वो अक़ीदत, वो मोहब्बत और ख़ास तौर से बानी ने जो खिदमत अंजाम दी है, उसको हमें सामने रखना चाहिए। मैं ये मानता हूँ कि 8 जनवरी 1877 को सर सैयद अहमद खान ने जब MAO कॉलेज का फाउंडेशन स्टोन रखा तो उन्होंने 3 बातें कही। एक कहा उन्होंने लार्ज हार्टेड टॉलरेंस, दूसरा कहा प्योर मॉरलिटी,
اور تیسرا فری تھنکنگ. وہ تینوں چیزیں مجھے اپنے ادارے میں اب نظر نہیں آتی. تو ہمیں لارج ہارٹیڈ ٹالرنس کو کرنا چاہیے, پیور مورلٹی ہمارے اندر ہونی چاہیے, اور ہم فری تھنکنگ ہونی چاہیے, آزادانہ خیالات ہمارے سامنے ہونے ڈاکٹر چاہیے. صاحب ابھی 24 مئی کو گزشتہ جی 24 مئی کو 150 سال پورے ہوئے ہیں, اور ایم یو نے بھی اور پورے دنیا میں اس چیز کا جشن بھی منایا گیا ہے. اگر آپ کو نہیں لگتا کہ جو ہمارے موجودہ طلبہ علم ہے, جو ابھی ایک بات کہی آپ نے, سر سید سے جو کنیکٹیوٹی ہے, ان سے جو لگاؤ ہے, وہ ایک ڈپلوما یا اس کی شکل میں شروع کیا جائے؟ جی دیکھیے 24 مئی 1875 کو سر سید احمد خان نے ایک چھوٹا سا مدرسہ قائم کیا, بے شک مدرسۃ العلوم مسلمان نان ہند. وہ 2 سال کے بعد کالج بنا, اور 1920 میں سر سید کے انتقال کے 18 سال بعد یونیورسٹی بنا. تو اس کو بنانے میں علی گڑھ کے لوگوں کا بڑا امپورٹنٹ رول تھا, خاص طور سے اولڈ وائز کا. انہوں نے پورے ایک تحریک چلائی, ملک کی گیر تحریک چلائی, اور اس تحریک کا نتیجہ تھا کہ وہ یونیورسٹی بن گیا. لیکن جو بات بنیادی ہے, سر سید نے کہا, ایک سر سید کی زندگی میں یہ معاملہ آ گیا تھا کہ لڑکوں نے ان کی سالگرہ منائی. تو سر سید نے بہت کلیئر کہا کہ فاؤنڈرز ڈے نہیں ہوگا, فاؤنڈیشن ڈے ہوگا. آج ہم فاؤنڈیشن ڈے کو بھول گئے ہیں. پوری دنیا میں 17 اکتوبر کو فاؤنڈرز ڈے تو منایا جاتا ہے, فاؤنڈیشن ڈے پر کوئی تقریب نہیں ہوتی. اس دفعہ 2018 میں نے کوشش کی تھی کہ بڑے پیمانے پر اسی جگہ جہاں پر سر سید نے سنگ بنیاد رکھا تھا, اسٹیچو ہال میں, اس کا جلسہ کیا تھا, اور ان لوگوں کو مدعو کیا تھا جن کے بزرگوں نے ایم اے کالج کے بنانے میں ان کے دستخط تھے, انہوں نے دعوت نامے جاری کیے تھے. ایک تھے نواب چتاری لطف علی خان, ان کی طرف سے دعوت, ایک نواب پنڈاول راجہ باقر علی خان. ان 2 لوگوں کو سر سید نے رکھا تھا. سر سید چاہتے تھے کہ لوگوں کو لوکل جب تک انوالومنٹ نہیں ہوگا کوئی ادارہ ترقی نہیں کر سکتا. سر سید علی گڑھ کے رہنے والے نہیں تھے. جی تو یہ ساری چیزیں تھیں. سر سید کے یہاں تو بہت تفکر تھا, تدبر تھا. ابھی تک مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم سر سید کا نام ایک تسبیح کے دانے کے طور پر تو استعمال کر رہے ہیں. ان کی فکر, ان کا عمل, ان کی جدوجہد سے ہم بہت دور ہیں. سر سید نے جتنی عمارتیں بنائی, میں علی گڑھ تحریک کا طالب علم ہوں, بہت ادنا سا, میں نے یہ محسوس کیا کہ سر سید نے کہیں پر بھی کسی بھی عمارت پر اپنا نام نہیں لکھا اور نہ اس کو پسند کیا. آج ایک چھوٹی سی سڑک کے اوپر جو کنکریٹ ڈالی جاتی ہے تو اس میں بورڈ لگا دیتے ہیں. یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمیں سر سید کی اس روایت کو سامنے رکھنا چاہیے, اور ہمیں اپنے ادارے کو کس طرح ترقی کرنی چاہیے. سر سید کے سامنے تعلیم اتنی امپورٹنٹ نہیں تھی, وہ تربیت کو پہلے کہتے تھے. تعلیم و تربیت ہر جگہ جہاں بھی استعمال کیا ہے, اور انہوں نے اسی کو, تربیت کو زیادہ اہمیت دی. آج علی گڑھ میں تعلیم تو ہو رہی ہے, انجینئرنگ کی بھی ہے, میڈیکل کی بھی ہے, آرٹس ہے, سوشل سائنس ہے, کامرس ہے, کون سے کورسز ہیں, لیکن وہ جو بچوں کو اندر تربیت ہونی چاہیے, اور وہ تربیت نظام کے لیے انہوں نے ہاسٹل قائم کیا. اقامتی ادارہ صرف اسی لیے بنایا کہ سب سے بہترین جو تربیت ہوتی ہے وہ اقامتی اداروں میں ہوتی ہے, چاہے وہ گرکل کابڑی رہے ہو یا دوسرے ادارے رہے ہو. تو سر سید نے وہ تمام کنسیپٹ کو سامنے رکھا. لیکن آج ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے وہ توجہ نہیں دی جو سر سید کے سامنے. ہر ادارے کا کوئی نہ کوئی مشن ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی ٹارگیٹ ہوتا ہے. تو ہم اس ٹارگیٹ سے دور ہوتے جا رہے ہیں. ہم تعلیم میں ترقی کر رہے ہیں, میں نو ڈاؤٹ, اور ہمارا ادارے بھی کی تعداد وہ بڑھ رہی ہے, خوبصورتی آ رہی ہے, نئے ہاسٹل کھل رہے ہیں, نئے ڈپارٹمنٹ بن رہے ہیں, نئی برانچز آ رہی ہیں. لیکن جو اصل کام تھا علی گڑھ کا کرنے کا, کہ وہ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرتے, ان کے اندر زندگی سے پنجہ لڑانے کی کوشش کرتے. اور وہ جس طرح سے سر سید نے, آپ کو شاید علم نہ ہو, سر سید نے اپنی زندگی کا آغاز ایک نائب کلرک کہیے, اسسٹنٹ کلرک کہیے, وہاں سے انہوں نے اپنی زندگی کا آغاز کیا. اور آج پوری دنیا میں انہیں علیہ رحمہ کہا جاتا ہے, چاہے وہ علی گڑھ کے طالب علم ہو یا نہ ہو. ہر جگہ علم کی روشنی کا جو تجسس ہے, اور وہ روشنی کا مینارہ جو ہے, وہ سر سید. میں سر سید کو محض ایک ادارے کا بانی نہیں مانتا, بلکہ میری نظر میں سر سید جدید فکر کے بانی ہے. انہوں نے ایک فکر دی, اور وہ فکر بالکل جدید تھی, اس میں اسلامیات بھی شامل تھا. وہ مذہب کو جو ہے وہ عقل کی کسوٹی پہ پرکھنے کے قائل تھے. وہ کہتے تھے کہ جو ہمارے بزرگوں نے جو کہا ہے ہم اس کو رکھتے چلے جائیں, وہ نہیں, بلکہ ہمیں اپنی عقل سے, کیونکہ سائنٹیفک ٹیمپرامنٹ کو سر سید نے بہت زور دیا ہے. ان کا نظریہ جو تھا سائنسی نظریہ تھا, جذباتیت نہیں تھی, اشتعال انگیزی نہیں تھی. ہم نے سر سید اشتعال کی جگہ اعتدال چاہتے تھے, شدت کی جگہ مدت چاہتے تھے. ہمارے اندر شدت ہے, مدت نہیں ہے. ہمارے یہاں اشتعال ہے, اعتدال نہیں ہے. تو اگر ہمیں علی گڑھ کو سمجھنا ہے, علی گڑھ کو آگے بڑھانا ہے, تو اپنے بانی کے جو نظریے ہیں اس کو سامنے رکھنا ہوگا. میں نے جو کچھ کیا, کوئی بڑا کارنامہ انجام نہیں دیا, لیکن میں نے یہ ضرور کوشش کی کہ کم سے کم اپنے طالب علموں میں جو بھی, میں کیونکہ پبلک ریلیشنس میں رہا, دنیا بھر کے لوگ آتے تھے اور ان سے میرا انٹریکشن ہوتا تھا, تو لوگوں کا دلچسپی پیدا ہوتی تھی. ہم سر سید کے معاملات میں دلچسپی پیدا کریں. اور میرا تو یہ کہنا ہے کہ 150 سال اس ادارے کو مدرسۃ العلوم سے آج کی تاریخ تک 150 سال پورے ہو گئے. بہتر ہوتا
کہ 150 سال میں یہ اعلان کیا جاتا کہ ہم سر سید اور دیگر تحریک پر فاؤنڈیشن کورس کریں گے. عمل کی دنیا ہے, ہم نے لفاظی کرنے سے تو کچھ نہیں ہوتا, کھانا کھانے سے کچھ نہیں ہوتا. ہم نے شیروانی اور بریانی تک سر سید ڈے کو محدود کر دیا ہے. یہ بات اچھی نہیں ہے, اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے. سر سید کو اسٹڈیز کے طور پر شامل کرنا چاہیے, ان کی کتابوں کو شائع کرنا چاہیے, ان کے مذہبی فکر کو بھی سامنے لانا چاہیے. میں ایک چیز اور اس وقت موجودہ تناظر میں یہ کہنا چاہتا ہوں, سر سید نے تعلیم کو سیاسی بازیافت کا ذریعہ بنایا. ایجوکیشن از اے مینس آف پولیٹیکل امپاورمنٹ. سر سید تعلیم سیاست سے کنارہ کشی نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ اگر تعلیم حاصل کر لی تبھی آپ بہترین سیاستداں بن سکتے ہیں. انہوں نے تو کہا بھی کہ صاحب اگر آپ نے تعلیم حاصل کر دی تو آپ ہی کانسٹیٹیوشن بنائیں گے, آپ ہی اسمبلی اور پارلیمنٹ کے ممبر ہوں گے اور بہتر طور پر اپنی خدمات انجام دے سکتے ہیں. ہمیں جذباتیت اور اشتعال انگیزی کی بجائے پولیٹیکل امپاورمنٹ کے لیے بھی کام کرنا چاہیے. اور اس وقت کیونکہ مسلمان ہندوستان میں تو کم سے کم پوری طرح بے وزن ہو گیا ہے, سب سے بڑا کام یہی ہوگا کہ سر سید کی جو پولیٹیکل تھنکنگ ہے اس کے لیے سر سید کی کتابیں ہیں. اسباب بغاوت ہند پڑھیے, تاریخ سرکشی بجنور پڑھیے, لوئل ممبرس آف انڈیا دیکھیے. تو اگر ان چیزوں کو آپ پڑھیں, ہم نے یہ غلطی کر دی ہے یا ہمارے پتہ نہیں کس غلط فہمی کا ہم شکار ہوگا کہ سر سید کو سیاست سے کوئی مطلب تعلیم سے. سر سید کو تو سیاست سے بھی مطلب ہے, تعلیم سے بھی مطلب ہے, مذہب سے بھی مطلب ہے, صحافت سے بھی مطلب ہے. سر سید نے تو صحافت میں ایک بالکل نیا معیار قائم کیا. تو صحافت جو ہے رائے عامہ کو بدلنے میں بڑا اہم رول ادا کرتی ہے. کیا اس طرح کی صحافت ہو رہی ہے؟ اب جذباتی صحافت ہو رہی ہے, تو اس طرح کی صحافت نہیں. سر سید تو تفکر اور تدبر کی بات کرتے تھے. تو اس پہ ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے. ڈاکٹر صاحب ابھی آپ کا ایک میں دیکھا ہوں ایک لیٹسٹ عزم آیا ہے, جی جی مائنارٹی. دیکھیے یہ بہت تیری نایاب کتابیں آپ نے. دیکھیے مثال کے طور پہ میں یہ مانتا ہوں کہ یونیورسٹی بنیادی طور پر سر سید نے مسلمانوں کے لیے قائم کی, مسلمانوں کے مقصد کے لیے قائم کی, اور اس کے اوپر بہت زبردست سپریم کورٹ میں اور اس میں اور پورے ہندوستان میں 47 کے بعد اگر کوئی تحریک چلی مسلمانوں کے تعلق سے, تعلیم کے تعلق سے, تو وہ اس کی اقلیتی کردار کی بحالی کی. اور مجھے یہ کہتے ہوئے بھی کوئی آر نہیں ہے, شرم نہیں ہے کہ علی گڑھ والوں نے جو تحریک چلائی یہ بڑی اہم تحریک تھی, ملگیر تحریک تھی. ان لوگوں کو اس تحریک سے جوڑا جن کی اولادیں, جن کی نسلیں علی گڑھ میں پڑھنے کو نہیں آئیں, وہ اس درسگاہ کی جگہ درگاہ سمجھنے لگے. اور اس کا نتیجہ یہ ہوا, جو میں نے اس کتاب کا جو انتصاب ہے جو میں نے ڈیڈیکیٹ کیا ہے وہ ایک کبیر پہلوان کو کیا ہے, جو اس مائنورٹی کلچر کے سلسلے میں اوپر کوٹ پہ جب پہلی دفعہ وہ ہوا تو اس نے اپنی جان نچھاور کی. تو شہادت دینے والا اقلیتی کردار کی بحالی کے لیے کوئی اور نہیں بلکہ کبیر پہلوان تھا, جس کی اولادیں علی گڑھ میں پڑھنے کے لیے نہیں آئیں گی. وہ اس کو درسگاہ نہیں بلکہ درگاہ سمجھتا تھا. تو یہ ہم نے اس لیول تک ہم پہنچ گئے تھے اقلیتی کردار کے سلسلے میں, اور اب ہمیں اقلیتی کردار کا کچھ حد تک سپریم کورٹ سے طے ہو گیا ہے. اس کو میں نے ایک ڈاکومنٹ کر دیا ہے تاکہ اب جب سپریم کورٹ پہ یہ کیس جائے اور یا مسلمانوں کی تعلیم سے متعلق, ان کے حقوق کے متعلق اگر کسی کو دیکھنا ہو تو کم سے کم یہ کتاب اگر کسی کو فائدہ مند ہو سکتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک میرا ایک چھوٹی سی خدمت ہوگی. اسی طرح بہت بڑی خدمت ہے ڈاکٹر صاحب, یہ بہت بڑی خدمت ہے. اس طرح سے آپ نے بہت بڑی چیزیں لکھی ہے. ایسے ہی جو ہمارے نوجوان آج جو ہے جب یونیورسٹی سے دور ہوتے جا رہے ہیں, 1920 میں جب اس یونیورسٹی کے قائم ہوئی تھی, 2020 میں 100 سال مکمل ہوئے. تو 100 سال کا آپ نے پورا میں نے جائزہ لیا ہے جو لکھا ہے آپ نے اس میں, جی جو ماشاءاللہ یہ ہمارے نوجوانوں کو آج اس کی ضرورت ہے. ہاں نہیں, تاریخ تو محفوظ ہو, بالکل تاریخ سے بہت دور ہے. اگر ہم نے اپنا ریکارڈ کو مینٹین کر لیا تو یہ بھی ایک بڑی خدمت ہے. میں ایک پیج کھولنا چاہوں گا. جی جی بالکل سامنے. جی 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 یہ ماشاءاللہ ہسٹری ہے, اس میں بہت سارے چیپٹرز ہیں. دیکھیے ابھی جیسے نایاب تصویر یہ ہے مثال کے طور پہ, یہ مثال کے طور پہ کالج سے جب یونیورسٹی بن رہی تھی تو یہ وہ رسید ہے, وہ رسید جن سے چندہ لوگ مسلمانوں سے اور غیر مسلموں سے سب سے لے رہے تھے. نایاب تصویر ہے. یہ سر سید کا رفقہ ہے. یہ ضرورت ہے ہمارے آج کے ہر ڈپارٹمنٹ میں, یہ انفارمیشن ہونی چاہیے. یہ وہ گھر ہے جو ابھی اس کا دروازہ وکٹ بنا ہے جہاں سر سید رہا کرتے تھے. یہ بہت ہی نایاب کلیکشن ہے ڈاکٹر صاحب. کوشش کرتے ہیں, جی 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 کوشش کرتے ہیں ہم کہ یہ ہو. اور جب سر سید کا ہم نے وہ منایا تو اس کے اوپر یہ سر سید کا 200 سالہ جشن منایا, تو ہم نے جہان سید کے نام سے یہ کتاب ترتیب دی تاکہ لوگ بہت ہی نایاب انفارمیشن ہے. کچھ 200 سال میں پل دکھانا چاہیں گے ہم. تو 200 سال میں سر سید دیکھیے یہ اس کا وہ ہے, اور میرے ایک ساتھی تھے, ہم دونوں نے مل کے اس پہ کام کیا. اب دیکھیے سر سید نے مثال کے طور پر علی گڑھ شہر میں ایک مینارہ کول تھا اوپر کوٹ پر, وہاں یہ قطب الدین ایبک کے دور کا ایک کتبہ لگا ہوا تھا. سر سید نے 1864 میں جب وہ علی گڑھ میں پوسٹڈ تھے انہوں نے یہ حاصل کیا,
اور اس کو محفوظ کیا جو اور आपके म्यूजियम में रखा हुआ جی हमारे इस वक्त म्यूजियम में रखा हुआ है। तो सर सैयद की तो दिलचस्पी आसार कदीमा से इतनी थी, ये सारी मूर्तियाँ वगैरह सब सर सैयद ने रखी हैं अपने आर्काइव्स का। ये वो तस्वीर है जब सर सैयद हैदराबाद चंदे के लिए गए, तो क्योंकि निज़ाम को इन चीज़ों से दिलचस्पी थी, तो उन्होंने कहा कि मुसलमानों की कश्ती जो है वो डूबे जा रही है, उसको कोई बचाने वाला नहीं है, तो आप मदद कीजिए। तस्वीर के जरिए उन्होंने बखूबी समझाया जी जी निजाम हैदराबाद को। मीर महबूब अली खान से उन्होंने मिले, डेलीगेशन लेके गए और चंदा हासिल किया, और यहाँ जो शुरू में एमए कॉलेज में बहुत सी इमारतें हैं वो निज़ाम की देन है। तो अच्छा, ये गालिब की तस्वीर है। जब सर सैयद दिल्ली में कुछ अपना लिटरेरी काम कर रहे थे, तो गालिब ने उनको समझाया और बताया, मशवरा दिया। गालिब सर सैयद जो है, गालिब को चचा कहते थे, और गालिब ने उनसे कहा कि तुम कहाँ खबरों को ढूंढ रहे हो, पत्थरों को ढूंढ रहे हो। ये नायाब तस्वीर है डॉक्टर साहब। जी जी, इस तरह की ये सर सैयद का रुखा है। हाँ, और ये है मिस्टर भारतेंदु हरिशन, ये हिंदी अदब के सबसे बड़े मेहमान हैं, हिंदी लिटरेचर में बहुत बड़े महाकवि बनारस रहने वाले, और इनके नाम पे बनारस में एक बहुत बड़ा मशहूर और मारूफ कॉलेज भी है। और सर सैयद से उनके विरासत थे, और ये सर सैयद साहब से काफी जी इम्प्रेस थे, और आपस में बड़े एक दूसरे की दोस्ती भी थी। तो इस तरह से सर सैयद साहब की ये देखिए, ये एक फ्रेंच का रहने की जगह थी जो अब सलमान हल कहलाता। 1802 में जनरल पैरो जो है वो यहाँ रहता था। तो हमने वो तमाम तारीखी चीज़ों को रखा है, और अलीगढ़ का रिश्ता फ्रांसीसियों से कैसा था, क्या था, ये किला है। ये 1804 में जो अंग्रेज मारे गए, उनके नामो निशान सब मौजूद है। ये नायाब आपने जो कलेक्शन दिया है, हाँ, ये सर सैयद 1869 ये लंदन में सर सैयद हाउस के सामने ये लगा हुआ बोर्ड है। ब्रिटिश गवर्नमेंट जब कोई अजीम शख्सियत वहाँ आती थी तो उसके घर के सामने ये चीज़ लगा थी 1869 टू 1870 तक। तो ये डॉक्टर साहब की किताबों में बहुत जी हाँ, तो इसी तरह की चीज़ें, तो इस तरह से आपने बहुत सारी किताबें लिखी है डॉक्टर साहब। हाँ, ये हमने कहा कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड को मॉडल को किस तरह सर सैयद ने देखा और क्या अपनाया। और ये उन्होंने जो है, इससे जो है ये वो असल 8 जनवरी 1877 को सर सैयद ने जो रखा। तो इसमें दोनों फोटो आपको नजर आ रहे हैं, सर सैयद का भी और लॉर्ड लिटन का। और ये वो पत्थर है जो नस्ब किया गया। मैं एक चीज को दिखाना चाहूंगा कैमरे में, जरा सा गौर करके देखिएगा। ये नायाब पत्थर और ये तस्वीर उसी दिन का, ये सेम डे का है जिस दिन ये संगे बुनियाद रखा गया। ये संगे बुनियाद फाउंडेशन वाले दिन का है। और यही चाहते थे सर सैयद साहब कि ये फाउंडेशन डे मनाया जाए, और आज यही वजह है। डॉक्टर साहब, मैं आखिर में, अब समय आपका कीमती वक्त है, मैं चाहूंगा आप हमारे आज के दौरे लिहाज में, आपने मुख्तलिफ जगहों पे बहुत सी खिदमत दी है यूनिवर्सिटी को, तो हमारे नौजवानों के लिए और इन चीज़ों के लिए क्या आप कुछ मैसेज देना चाहेंगे? मेरा कहना यह है कि हम आईसीटी के दौर में है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के दौर में। जी जी, वो तमाम चीज़ों के बावजूद वो जिस फील्ड में हैं, जिस कोर्स में हैं, वो कम से कम एक दफ़ा अपने बानी को, सर सैयद को याद रखें, और कुछ ना कुछ रोज़ाना 2 लाइन, 4 लाइन, 5 लाइन सर सैयद की पढ़ें। जिस हॉस्टल में रह रहे हैं, जिन हॉल में रह रहे हैं, उनके बारे में जानकारी हासिल करें, और तभी ये तहरीक जो है ये रवा दवा रह सकती है, वरना ये तहरीक ठहर जाएगी, जामिद हो जाएगी, और ये ख़त्म हो जाएगी। तो इस वक्त अभी वक्त है कि हम उस मूवमेंट को किस तरीके से कंटिन्यू कर सकते हैं, किस तरह जारी कर सकते हैं, उसके लिए हमें काम करना चाहिए। हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे डॉक्टर राहत अबरार साहब। आपने बहुत बड़ा मैसेज दिया, और माशाल्लाह एक अजीम शख्सियत भी हैं तालीम के मामले में, तो आपका कोई बानी नहीं। आपने मुख्तलिफ बहुत सारी पोस्टों पे खिदमत दी है यूनिवर्सिटी को, और एज ए PRO आप अभी रिटायर हुए थे। इन्होंने एक बात कही डॉक्टर साहब से, मैंने पाया नौजवानों के लिए, कि हमें अपने फ्यूचर को और बेहतर बनाने के लिए कम से कम अपने जो अली रहमा है, जो हमारे रहबर के तौर पे आए, उनकी तवारीख को रिवीजन ज़रूर करते रहें, और कॉम्पिटिटिव स्पिरिट पैदा करें। बिल्कुल, उससे हम वो अपने अंदर इंस्पायरेशन ले आवें, वो स्पिरिट पैदा करें, ताकि जिस जद्दोजहद। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। शुक्रिया सर। छठी आंख की इंटायर टीम हमारे साथ में मौजूद, YK चौधरी साहब और सभी हम अपने टीम के साथ, रियाज अहमद। अल्लाह हाफिज़।